بڑے ادب کے ساتھ درخواست کروں گا کہ وہ چند لمحات کے لیے خاموشی اختیار فرمائیں. اس سے قبل کہ مرکزی رویت اعلان کمیٹی پاکستان کے آج کے اجلاس کے فیصلے کا اعلان مرکزی رویت اعلان کمیٹی کے چیئرمین ممتاز عالم دین حضرت مولانا مفتی منیب الرحمان صاحب فرمائیں، میں اس سے پہلے ایک بات کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ تھوڑی دیر پہلے جب آپ کے پاس اسی روم میں مفتی صاحب تشریف لائے تھے اور یہاں آ کر انہوں نے یہ درخواست کی تھی کہ ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ چاند کے بارے میں نہیں ہوا، لہذا اس سلسلے میں کوئی اچھی خبر نہ چلائی جائے جس سے قوم میں کوئی اضطراب پیدا ہو، تو اس وقت میں حضرت مفتی صاحب نے جو ایک ٹیلی فون کے حوالے سے یہاں پر تنبیہ کی تھی اس کا اصل کہ مرکزی رویت اعلان کمیٹی کی ہمیشہ یہ روایت رہی ہے کہ وہ اپنے اجلاس کے موقع پر ایک علیحدہ ایک ایسے کمرے کا انتظام کرتے ہیں جس میں کمیٹی کے معزز اراکین، جس میں محکمہ موسمیات کے لوگ اور وزارت کے نمائندے موجود ہوتے ہیں، ملک بھر سے جو شہادتیں موصول ہوتی ہیں وہ وہاں وصول کر کے تحقیق کی جاتی ہے، لہذا ایک ایسے کمرے میں کہ جہاں پر اعلان ہونا ہو اس جا پر اس طرح کا ٹیلی فون ہونا یا اس طرح کی کسی شہادت کو لینا یہ ہماری روایت کے بھی خلاف ہے، اصول کے بھی خلاف ہے، اور ظاہر ہے کہ جب اس طرح پر کوئی ایک خبر ہوگی پورے ملک میں چلی جائے وہ پتہ نہیں قبول ہوتی ہے یا رد ہوتی ہے، لہذا اس کو صرف اسی تناظر میں لیا جائے، یہ ایک انتظامی چیز ہے، اس کا کسی اور چیز کے ساتھ تعلق نہیں ہے، اس کو کسی طرح بھی کوئی منفی رنگ نہ دیا جائے. میں آپ کا شکر گزار ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام على رحمة للعالمین، خاتم الانبیاء والمرسلین، سیدنا و مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الصديقين الصادقين وعلى كل من تبعهم بإحسان الدين. برادران اسلام و عزیزان وطن، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مفتی منیب الرحمان، چیئرمین مرکزی رویت اعلان کمیٹی پاکستان، آپ سے مخاطب ہوں. آج شوال المکرم یعنی عید الفطر 1437 ہجری کے چاند کی رویت کا شرعی فیصلہ کرنے کے لیے مرکزی رویت اعلان کمیٹی پاکستان کا اجلاس میرے زیر صدارت ایوان اوقاف لاہور میں منعقد ہوا. اجلاس میں مرکزی رویت اعلان کمیٹی کے جو ارکان شریک ہوئے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: مولانا قاری محمد حنیف جالندری، مولانا عبدالخبیر آزاد، مولانا محمد یاسین ظفر، مولانا حافظ عبید اللہ پمر، مولانا عنایت الرحمن، مولانا سید خالد محمود ندیم، مولانا عبدالعزیز اشر، مولانا عبدالمالک بروہی، مولانا محمد ظفر سعیدی، علامہ خلیل الرحمن قادری، مولانا اخنزادہ سید عبد المبین شاہ بخاری، علامہ پیر سید شاہد علی شاہ جیلانی، مولانا محبوب علی سہتو، جناب غلام مرتضی،
زونل روحت الہلال کمیٹی کراچی کے جو ارکان شریک ہوئے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں، مفتی لاہور سے، ہاں زونل روحت الہلال کمیٹی لاہور کے جو ارکان شریک ہوئے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں، مفتی انتخاب احمد نوری، ڈاکٹر عبدالغفور رشید، ڈاکٹر علامہ محمد حسین اکبر، مفتی محمد رمضان سیالوی، مولانا قاری محمد عارف سیالوی، مولانا مفتی محمد اسحاق ساقی، وفاقی وزارت مذہبی امور کی جانب سے ڈائریکٹر جنرل جناب نور سلام شاہ نے اہتمام اور رابطہ کار کے فرائض انجام دیے، وزارت مذہبی امور و اوقاف پنجاب کے سیکرٹری جناب نیر اقبال اور ڈائریکٹر جنرل جناب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے انتظامات میں مہمان نوازی میں تعاون کیا، چیف میٹرالوجسٹ محکمہ موسمیات محمد ریاض صاحب، جناب خالد اعجاز مفتی اور جناب غلام مرتضیٰ نے فنی معاونت کی۔ سب سے پہلے میں سعودی عرب میں مدینہ منورہ میں جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے، آج کے تمام اجلاس کی جانب سے ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور مدینہ منورہ کی حرمت کو پامال کرنا امت مسلمہ کے ہر فرد کے قلب کو مجروح کرنا ہے، ان کی روح کو اذیت سے دوچار کرنا ہے، لہذا اس کی ہم ہر پاکستانی ہر مسلمان شدید ترین مذمت کرتا ہے اور اس طرح انتہائی عبرتناک سزا کے مستحق ہیں۔ امت مسلمہ ایک اذیت و آزار سے دوچار ہے اور ممالک اسلامیہ کے سربراہان کا فرض ہے کہ اپنے ممالک کے سیکیورٹی اسپیشلسٹ ان کی مدد سے کوئی حکمت عملی کریں اور آئندہ ایسے واقعات کے ظہور کا تاکہ کامیابی سے سد باب کیا جائے۔ پاکستان کی مسلح افواج اپنے سربراہ کی قیادت میں اس لحاظ سے مبارکباد کی مستحق ہیں کہ صرف انہوں نے فضاؤں سے گولے برسانے پر اکتفا نہیں کی، میدان میں گئے، اپنی جان اور سینہ لے کر میدان میں گئے اور فساد کا دہشت گردی کا مقابلہ کیا اور پاکستان میں صورتحال بہتر ہوئی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور بلاد اسلامیہ اور امت مسلمہ اور انسانیت کو ظلم سے، عدوان سے، جبر و جور سے عافیت، سلامتی اور امان عطا فرمائے۔ اس کے بعد آج کا چاند بہت حساس اور بہت نازک تھا، فنی اعتبار سے